نصیب فرمائے۔ فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے، السعادہ بخمسة اشیاء، پانچ چیزیں جسے مل جائے اس کو خوش نصیب کہہ دو، اس کو خوش بخت کہہ دو، اس کو سعادت مند کہہ دو۔ الیقین فی القلب، جس کے دل میں اللہ کی شریعت اور اللہ کے بارے میں یقین آ جائے۔ والورع فی الدین، جس شخص کے اندر تقویٰ آ جائے۔ والزہد فی الدنیا، جس شخص کے اندر دنیا کا نشہ نہ ہو۔ والعلم والحیاء، جس شخص کو علم سے محبت ہو اور اس کے اندر حیا ہو۔ یہ پانچ چیزیں جس شخص کے اندر آ جائیں ایسے شخص کو خوش نصیب کہہ لیا کرو۔ اور ابن القیم رحمت اللہ علیہ اس لیے کہا کرتے تھے، نشانی یہ ہے کسی سعادت مند کی، کلما زید فی علمی زید فی عملی، سعادت مند کے پاس جتنا علم زیادہ ہوتا ہے اتنا وہ عمل زیادہ کرتا ہے۔ وکلما زید فی عملی زید فی تواضعی، کسی کا عمل اچھا ہو اتنی اس کے اندر تواضع اچھی ہوتی ہے۔ وکلما زید فی بہجتہ ورخائہ وسخائہ، جب جتنا زیادہ اللہ اس کا سخی کرتے ہیں، زید فی قربہ للناس وقضاء حوائجہم، اتنا ہی وہ لوگوں کے کام زیادہ آتا ہے، خیر خواہ زیادہ بنتا ہے، ہمدرد زیادہ بنتا ہے۔ سعادت مند کی نشانی یہ ہے اس کی زندگی کا قول و عمل ہر وقت اللہ کی رضا کے تابع ہوتا ہے۔